تو گائز ہم جا رہے ہیں ربوہ نہیں جی, ہم اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ ہم نے ایک ٹیم بنائی ہے جس کا نام ہے ٹم, جس کے اندر میرے طالب علم جو ہیں وہ شامل ہیں. ایکسپلور کرنے کے لیے کہ وہاں پہ لوگ کیسے رہتے ہیں, احمدی جو کمیونٹی ہے وہ کیسے رہتی ہے, ان کے کیا اوپینینز ہیں, ان کا کیا نقطہ نظر ہے. السلام علیکم, میں ہوں زہیب بابر. الف اللہ زتا دل میرا مینو بے دی خبر لگائی. الف اللہ زتا دل میرا مینو بے دی خبر لگائی. بھولیا کون الف دے پورے جڑ دل دی کرن صفائی. الف اللہ میں پہنچ گئے ہیں. اسپیشل چلڈرن کا انسٹیٹیوٹ ہے یہ, اور ابھی ہم اس کو وزٹ کریں گے اور یہاں کی ساری فیسلٹیز اور مدھم ہوا ہر ساز کا. ہم بھی دیکھیں گے,
ہم بھی دیکھیں گے جب ظلم و ستم کے کوہ گرا روڑی کے طرح اڑ جائیں گے ہم دیکھیں گے ہم محکوموں کے پاؤں تلے یہ دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی سر اوپر جب بجلی کر کر گھر کے گا